Hey everyone, The Dark Knight is here. तेजस गुजराती घराने का लड़का है और उसकी रिहाइश यूएस में है. ईशा नाम की एक लड़की से उसको मोहब्बत हो जाती है और दोनों एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं. लेकिन जब दोनों के वालिदैन की मुलाकात होती है और तकरीबन सगाई होने वाली होती है तो मोहल्ले में एक वीडियो वायरल हो जाती है जिसमें तेजस की माँ पल्लवी अपनी बेटी तारा से ये तस्लीम करते हुए दिखाई देती है कि वो लेस्बियन है. एक से ज्यादा समाजी मसाइल का तज़किरा छेड़ा है मजामा ने. एक तो ये कि टिपिकल मिडिल क्लास गुजराती फैमिली मैरिंग इनटू एनआरआई नॉन रेजिडेंट इंडियंस. फिर इसके बाद तेजा की बहन जो LGBTQIA+ के हुकूक की एक्टिविस्ट है. गुड. फिर उसके बाद एक मिस्ट्री मुअम्मा, एक राज जो फाश होके नहीं दे रहा. तेजा की माँ पल्लवी, जवान बेटे की सगाई है. हाउ इज शी गोइंग टू एडमिट कि शी इज अ लेस्बियन या शी वॉज अ लेस्बियन. इनको एड्रेस करना इट्स नॉट इजी, स्पेशली इन बॉलीवुड. बॉलीवुड अच्छे अच्छे टॉपिक्स का कचरा कर देती है अपने स्टीरियोटिपिकल प्रेजेंटेशन में. तो अफसोस के साथ मजामा कोलैप्सेस इटसेल्फ बाय स्टेइंग इन द बबल एंड नॉट प्रोवोकिंग द रेजिस्टेंस. मेरे ख्याल से मुश्किल से 20 मिनट हुए होंगे. तारा फाइंड्स आउट दैट हर मॉम इज अ लेस्बियन. इतना बड़ा रिविलेशन पहले 20 मिनट में हो गया तो जाहिर सी बात है वो ऑडियंस में वो फीलिंग नहीं आएगी कि ओ अच्छा ये हुआ है. आप पहले किरदारों को थोड़ा मैच्योर करते हैं, उनके कैरेक्टर डेवलपमेंट होती है, थोड़ी एक फीलिंग आती है जिसके बाद आप ये बम फोड़ते हैं कि ऐसा सीन है. तो वो फील नहीं आया. हिदायतकार आनंद तिवारी, ये भाई साहब आई थिंक गोवा गॉन में थे ना, तो ये डायरेक्टर भी हैं. इन भाई साहब ने रिस्क लेने की जहमत ही नहीं की. फिल्म में जो मनाजिर दिखाने चाहिए वो ये साहब दिखाई नहीं रहे, शर्मा रहे हैं. अब तेजस के वालिदैन ईशा के माता पिता को एयरपोर्ट पे रिसीव करने जा रहे हैं. तो दोनों फैमिलीज टोटली डिफरेंट है. वो NRI हैं, ठीक है, वो अमेरिकन इंग्लिश बोलने वाले, उनका स्टैंडर्ड ज़रा ऊपर है. और वो हैं टिपिकल गुजराती फैमिली. मैं उनको डाउनग्रेड नहीं कर रहा हूँ, मैं एक बात बता रहा हूँ कि वो ट्रेडिशनल हैं और वो जो है वो बहुत ही अमेरिकन है. तो इन दोनों के दरमियान टोटली डिफरेंट पेरेंट्स के दरमियान जो पहला इंटरेक्शन है वी ऑल ऑडियंस वुड लाइक टू वॉच. ये पार्ट स्किप कर दिया. हु मिसेस दैट सीन? इतना इंटरेस्टिंग पार्ट आपने मिस कर दिया. रिसीव करते ही दिखा रहे हैं अगले सीन में कि जी तेजस के जो अब्बा हैं वो उसके माता पिता को गाड़ी में बिठा रहे हैं. और कम ऑन, हु मिसेस दिस सीन यार. अच्छा, फिल्म का सबसे बड़ा मिस, अनबिलीवेबल मिस, अनबिलीवेबल. मेले में पल्लवी इज एक्सपोज्ड. जो वीडियो सबके सामने वायरल होती है कि वो अपनी बेटी को कह रही है कि मैं लेस्बियन हूं. वी आर सपोज टू वॉच ऑल द रिएक्शंस. पल्लवी का क्या रिएक्शन है, बेटी का क्या रिएक्शन है. वीडियो में वो भी थी, वो भी एक्सपोज हुई है. बेटे का रिएक्शन, मोहल्ले का रिएक्शन, उसके पति का रिएक्शन, वो जो US से आए हैं और ईशा, उन सब का रिएक्शन. बिलीव इट और नॉट, वो पूरा पार्ट स्किप कर दिया. अगले सीन में दिखा रहे हैं पल्लवी जो है वो बिस्तर पे है, उसका शायद ब्लड प्रेशर हाई हो गया था और उसकी फैमिली आसपास बैठी हुई है. कैन यू बिलीव दिस? ये पार्ट कोई मिस करता है, पता नहीं क्यों, मगर आई डोंट नो व्हाई बट ईशा और उसके पेरेंट्स का जो अमेरिकन एक्सेंट था दैट साउंडेड प्रीटी फेक टू मी. और फिर ईशा का जो बाप है वो तेजस की माँ पे लाई डिटेक्टर यूज करता है ये जानने के लिए कि आया कि वो लेस्बियन है या नहीं. दैट इज टू फार अ स्ट्रेच. दैट्स वेरी लो. मुझे नहीं पता इन रियलिटी ऐसा होता है कहीं या नहीं होता.
اگر لڑکی کا باپ لڑکے پر لائی ڈیٹیکٹر یوز کرے تو میں سمجھتا ہوں وہ اس کا رائٹ ہے. یس ہی کین ڈو دیٹ, آفٹر آل وہ لڑکی کا باپ ہے. نو, بٹ لڑکے کی ماں کو لائی ڈیٹیکٹر یوز کرنا کہ آیا کہ وہ اسٹریٹ ہیں یا لیسبین ہیں, کم آن, یہاں پہ سیما پار ہو جاتی ہے. رشتہ کروا رہے ہو, سگائی ہونی ہے دو فیملیز کے درمیان, ایک ٹرسٹ نام کی بھی ایک چیز ہوتی ہے. اگر آپ اس قسم کی باتوں پر اس کے ماں باپ پر لائی ڈیٹیکٹر یوز کرو گے تو بہتر ہے پھر رشتہ نہ ہی کرو. صحیح ہے, چلو اس کا تو فلم کے اسیسمنٹ سے تعلق نہیں, لیکن میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ اٹ جسٹ ڈڈ ناٹ لک رائٹ ٹو می ایٹ آل. مجھے لگا جیسے رائٹنگ کچھ زیادہ ہی اوور ہو گئی. اچھا, وہ ذلیل انسان جس نے ویڈیو وائرل کی تھی اس کو فلم نے ایسے ہی چھوڑ دیا. ہاؤ واز دا ایلیفینٹ ان دا روم ناٹ ایڈریسڈ؟ کیسے؟ جس انسان نے ویڈیو وائرل کر کے ایک انسان کو ذلیل کر دیا معاشرے میں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جرم ہے, بدتمیزی ہے. لوگ جب ایکسپوز ہو جاتے ہیں کسی بھی طرح سے تو کبھی کبھار وہ مینٹلی اتنا کولیپس ہو جاتے ہیں کہ وہ سوسائڈ کمٹ کرتے ہیں, وہ اپنی جان لے لیتے ہیں. تو یہ ایک سیریس میٹر ہے, اور جس نے بھی یہ کیا اس معاملے میں کوئی ایڈریس ہی نہیں کیا. اس کے ساتھ کچھ ہونا چاہیے تھا نا اس فلم میں. آپ نے اس کو, ہاؤ ڈڈ ہی اسکیپ؟ اگین دا رسک واز ناٹ ٹیکن. بھائی آنند تیواری تم کو کس نے ڈائریکٹر بنایا یار؟ تم بھائی کامیڈی کرو جیسے گوا گون میں کیا تھا. سو کیئرلیس رائٹنگ یار, سو کیئرلیس رائٹنگ. اس فلم میں اچھی پرفارمنسز بھی ہیں, یا دیر آر پلسز آف کورس. گجراج راؤ, آئی لائک دس ایکٹر. مجھے اس بندے کی سب سے اچھی بات کیا لگتی ہے کہ اس بندے کو جو رول دے دو اسے اپنا باڈی لینگویج اور فیشل ایکسپریشنز یوز کرنے آتے ہیں. یہ آرام سے بیٹھ جاتا ہے اپنے اس کردار میں, کسی بھی کردار میں. کتنا اچھا لگتا ہے. پہلا ہی آئی تھنک اس کا سین ہے جب وہ اوپر جو ہے بورڈ پہ انگلش پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. اٹ لک سو ریئل کہ جیسے اس کو واقعی انگلش نہ آتی ہو. اور پھر اس کے بعد وہ NRI کے سامنے جو ہے, کیونکہ اس کو انگلش صحیح سمجھ میں نہیں آتی اور وہ بے شرمی کے ساتھ کہتا ہے وی آر ورجن فیملی, تو اس کو بہت اچھے سے اس نے پرفارم کیا. اس کے علاوہ سرشتی شریواستو اور سمون سنگھ کے جو سپورٹنگ رولز تھے وہ بڑے ہی اچھے تھے. لیکن فلم کی جو جان ہے, جو فلم کا جو سب سے بڑا پلس ہے, دیٹس مادھوری ڈکشت. واٹ اے لیجنڈ, واٹ این ایکٹریس. جسٹ لک ایٹ ہر. جب اس کی بیٹی تارا اس کو پریس کرتی ہے فار ریسپانس, جسٹ لک ایٹ ہر ایکسپریشنز, لک ایٹ ہر فیشل ایکسپریشنز, باڈی لینگویج. اس کی آنکھیں دیکھو جب تارا کو دیکھ رہی ہوتی ہیں, وہ ایموشنز جو میلٹ ہو رہے ہوتے ہیں. وہ کچھ کہنا چاہ رہی لیکن بول نہیں سکتی. شی از فیلنگ سو انسیکیور. یہ میں کہہ رہا ہوں, یہ ہوتی ہے ایکٹنگ. مجامہ نے اس کہانی کو ویسٹ کر دیا. بہت اہم نقاط پر بات کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ کیا ہے نا کہ بالی ووڈ میں فلموں کو انٹرٹینر بنانا ضروری ہے, کیونکہ آڈینس کو تو انٹرٹینمنٹ چاہیے. تو جب انٹرٹینمنٹ چاہیے تو پھر آپ ایسے ٹاپکس پہ بات ہی نہ کریں, ایسے موضوعات پر. تو آئی تھنک رائٹر کنفیوز تھا کہ آیا کہ ہم ان میٹرز کو ایڈریس کریں یا جنتا کا منورنجن کریں. تو اس بیچ میں وہ پھنس گئے, تو کہانی انہوں نے ویسٹ کر دی. ایک گھر میں عورت کا لیسبین ہونا یہ بہت کریٹیکل میٹر ہے, جس کو ایڈریس کرنے کے لیے بہت پرومسنگ رائٹنگ چاہیے اور اتنی ہی اچھی ڈائریکشن چاہیے. سینسٹیو میٹر ہے نا, بٹ نو, سچ تھنگ نیور ہیپنڈ. اینڈ آئی ریئلی وش کہ 2 اسٹیٹس فلم کی طرح اس کہانی کو ایگزیکیوٹ کیا جاتا, کیونکہ دیٹ فلم ریئلی ایڈریسڈ انٹرنل کانفلکٹس ویری ویل. دو مختلف پیرنٹس کے درمیان جو انٹریکشن تھا وہ سب کچھ بہت اچھے سے دکھایا تھا. تو اگر مجامہ بھی 2 اسٹیٹس کی طرح بنتی تو شاید یہ فلم بہت اچھی ہوتی, بٹ اٹس اے ویسٹ. آئی ایم سمی نائک.